اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے ببرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ حوث پرستی نے ہماری نئی نوجوان نسل کو اس طرح سے فحاشی پہ لگایا ہے کہ وہ کہیں پر بھی اپنی حوث کو پورا کرنے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں۔ پبلک پلیس کی کراچی کے ساحل کی ویڈیو تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے جس میں یہ دونوں غلیظ اور غلط حرکتیں کرتے پائے گئے۔ کسی نے اپنی جیب سے اسمارٹ فون کو نکال کے ان کی ویڈیو بنا لی۔ ناظرین، کسی کی بھی عزتیں کہیں پر بھی محفوظ نہیں ہیں۔ بعد میں اس بندے نے یہاں پر زنا بھی کیا۔ اس کی ویڈیو میں آپ کو اسکرین پہ نہیں دکھا سکتا، لیکن اگر آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم سے فیس بک پیج پہ رابطہ کر کے یہ ویڈیو حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، ایسے دجالی میڈیا کے خلاف آواز اٹھانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ یہ ٹک ٹاکرز ہی ہوتے ہیں جو دوسروں کی عزتوں کو نیلام کرتے ہیں اپنی ویڈیو کے خاطر۔ اپنی ویڈیو کو وائرل کرنے کے لیے کسی کی بھی عزتوں کی ویڈیو کو سوشل میڈیا کی زینت کر دیتے ہیں۔ خاص کر ٹک ٹاک کے اوپر یہ سب ہوا جاتا ہے۔ ویڈیو پسند آئیے تو لائک کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے۔ السلام علیکم۔